बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं रोशनी का सफ़र, जहां हम आपको ले चलते हैं उन अजीम अंबिया के नूरानी सफ़र पर जिन्होंने अपने रब के पैगाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाया। अगर आप पहली बार हमारे साथ हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाएं और रोशनी के इस मुबारक सफ़र का मुस्तकिल हिस्सा बन जाएं। नाज़रीन किराम, ये मौजू निहायत हसास और ईमान को झंझोड़ देने वाला है। हमने अपनी सी कोशिश की है कि हर बात कुरान और सुन्नत की रोशनी में दीनी एहतराम के दायरे में रहते हुए बयान करें, लेकिन हम बशर हैं और बशर से खता हो सकती है। अगर किसी मकाम पर कोई गैर इरादी गलती हो गई हो तो बराह करम हमारी इस्लाह करें। हम दिल से आपके मशवरों का खैर मकदम करेंगे। अल्लाह ताला हमें इखलास, सच्चाई और हिदायत पर कायम रखे, आमीन। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। कम उम्री में ही आपकी तबीयत में नेकी, तहारत, गैरत और हक की पहचान पाई जाती थी। आप इराक के इलाके उर में पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद को कबूल किया, उनके साथ शाम की तरफ हिजरत की और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत लूत को एक मखसूस कौम की तरफ नबी बनाकर भेजा। अल्लाह ताला ने आपको कौम सदूम की तरफ भेजा। ये कौम उर्दन और फ़लस्तीन के दरमियान एक सरसब्ज मगर गुनाहों से लबरेज खित्ते में आबाद थी। यहाँ की ज़मीन ज़रखेज़ थी, पानी मीठा था और बागात फलदार, लेकिन दिल सख्त, बदकार और नाफरमान थे। कौम लूत की सरकशी और बदकारी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने एक ऐसी बदकारी को आम किया जो इंसानी तारीख़ में कभी किसी ने न की थी। ये वो पहले लोग थे जिन्होंने हम जिन्स परस्ती यानी लिवातत को खुले आम अपनाया, उस पर फ़ख्र किया और नेकी को मजाक बना दिया। ये कौम मेहमानों के साथ बदसलूकी करती, बेहयाई को जश्न बनाती और अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ ख्वाहिशात पूरी करने लग गई थी। कुरान कहता है, वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही अतातून अल-फ़ाहिशत मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन। और याद करो लूत को जब उसने अपनी कौम से कहा कि क्या तुम वो बेहयाई का काम करते हो जो तुमसे पहले जहानों में किसी ने नहीं किया। सूरतुल आराफ 7:80। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया, डराया, अल्लाह का खौफ दिलाया, मगर वो हंसते रहे, मजाक उड़ाते रहे। यहाँ तक कि उन्होंने हज़रत लूत को और उनके मानने वालों को शहर से निकाल देने की धमकियाँ दीं। अख़रिजूहुम मिन क़रियतिकुम इन्नहुम उनासुन यततहरून। इनको अपनी बस्ती से निकाल दो, ये तो बहुत पाकीज़गी का दावा करते हैं। सूरतुल आराफ आयत नंबर 82। हज़रत लूत की तन्हाई, सब्र और फरियाद। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हर लम्हा अपनी कौम की बेहयाई, गुस्ताखी और हठधर्मी का सामना था। आप तन्हा थे, सिवाय अपनी 2 बेटियों के और चंद ईमान वालों के कोई उनका मददगार न था। आपका दिल ज़ख्मी था, मगर ज़ुबान पर सिर्फ दुआ और फरियाद थी। रब्बिन्सुरनी अलल कौमिल मुफ़सिदीन। ऐ मेरे रब, इन फसाद फैलाने वालों के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। सूरतुल अंकबूत आयत नंबर 30। फैसले का वक्त करीब आता है। अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की फरियाद सुनी और फैसला फरमा दिया कि इस सरकश कौम पर अजाब नाजिल किया जाए। लेकिन इस अजाब से पहले अल्लाह ने अपने फ़रिश्तों को ज़मीन पर भेजा, जो इंसानों की शक्ल में ज़ाहिर हुए। ये वही फ़रिश्ते थे जो इससे कबल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए थे, उन्हें बेटे की बशारत दी और फिर कहा, इन्ना मुहलिकू अहल हाज़िहिल क़रियति इन्न अहलहा कानू ज़ालिमीन। हम इस बस्ती वालों को हलाक करने वाले हैं क्योंकि यहाँ के लोग जालिम हो चुके हैं। सूरतुल अनकबूत आयत नंबर 31। फरिश्तों का हज़रत लूत के यहाँ पहुँचना। फरिश्ते खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में हज़रत लूत के पास पहुँचे। हज़रत लूत फ़ौरन समझ गए कि उनकी कौम इन मेहमानों के साथ क्या सलूक करेगी।
ان کی آنکھوں میں خوف تھا، دل بے قرار۔ قوم کو خبر ہو گئی اور وہ لوگ حضرت لوط کے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے آ گئے۔ وَجَاءَهُ قَوْمُهُ يُهْرَعُونَ إِلَيْهِ، اور اس کے پاس اس کی قوم دوڑتی ہوئی آ گئی۔ سورۃ الہود آیت نمبر 78۔ حضرت لوط نے کہا، هَٰؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ، یہ میری بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزگی ہیں۔ سورۃ الہود آیت نمبر 78۔ یہ بات وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ قوم عورتوں سے نکاح کے ذریعے جائز تعلق اختیار کرے، مگر وہ تو آنکھوں پر پردے ڈال چکے تھے۔ عذاب کا نزول، جب آسمان و زمین کانپ اٹھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے مہمانوں کو تکلیف دینے پر اصرار کیا، حضرت لوط نے بے بسی کے عالم میں کہا، لو ان لی بکم قوتن او آوی الی رکن شدید، کاش میرے پاس تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط سہارا کی طرف جا سکتا۔ اور تب فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو بتایا، اِنَّا رُسُلُ رَبِّكَ لَن يَصِلُوا إِلَيْكَ، اے لوط ہم آپ کے رب کے فرستادے ہیں، یہ لوگ ہرگز آپ تک نہیں پہنچ سکتے۔ فرشتوں نے حکم دیا، رات کے آخری پہر میں اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ، مگر پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا۔ صرف آپ کی بیوی جو اہل ایمان میں نہ تھی وہ پیچھے رہ جائے گی اور عذاب کا شکار ہوگی۔ عذاب کی ہولناکیاں زمین و آسمان الٹ گئے۔ صبح طلوع ہوتے ہی وہ وقت آن پہنچا جس سے حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو برسوں خبردار کیا تھا۔ آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی اور یہ پتھر نشان زدہ تھے، ہر کافر کے لیے مخصوص۔ اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا، ہم نے ان پر کنکریوں کی بارش برسائی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا اور زمین نے انہیں الٹ دیا۔ فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، ہم نے اس بستی کو الٹ دیا اور ان پر سخت پتھروں کی بارش کی۔ یہ عذاب ایسا تھا کہ زمین بھی چیخ اٹھی، پہاڑ ہل گئے، آسمان کانپ اٹھا، اور ہر وہ شخص جو ظلم و بے حیائی میں ملوث تھا تباہ ہو گیا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی نجات۔ حضرت لوط علیہ السلام، ان کی بیٹیوں اور چند ایمان لانے والوں کو نجات دی گئی۔ حضرت لوط ایک ویران جگہ پر جا بسے، ان کی بیوی جو نافرمانوں میں سے تھی عذاب کا حصہ بن گئی۔ یہ ایک المناک منظر تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے سب کچھ کھو دیا، شہر، رشتہ دار، قوم، مگر اللہ کی رضا حاصل کی۔ انہوں نے سچ کہا تھا، صبر کیا تھا، اور اللہ کی نصرت ان کے ساتھ تھی۔ ایک اور قرآنی یاد دہانی، فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ، پھر ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو بچا لیا سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی۔ سورۃ الشعراء 217 to 171۔ سبق: بے حیائی کا انجام اور اللہ کا عدل۔ قوم لوط کی بربادی ایک عبرت ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو آج بھی فطرت کے خلاف چلتے ہیں، اللہ کے احکام کا مذاق اڑاتے ہیں اور گناہ کو فخر سمجھتے ہیں۔ یہ عذاب صرف ان لوگوں کے لیے نہیں تھا، بلکہ ہمارے لیے ایک ابدی پیغام ہے کہ اگر ہم نافرمانی اور بے حیائی کو اپنائیں گے تو رب کا عدل حرکت میں آ جائے گا۔ جب ہم حضرت لوط علیہ السلام کی داستان پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ حق اکیلا بھی ہو تو غالب ہوتا ہے، صبر کا بدلہ نجات ہے، بے حیائی کبھی سلامت نہیں رہتی، اللہ کا عذاب خاموشی سے نہیں آتا، جب آتا ہے تو تہ و بالا کر دیتا ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ اپنے دلوں کا محاسبہ کریں، خود کو، اپنے گھروں کو، اپنی نسلوں کو بے حیائی، فحاشی اور نفس کی گمراہی سے بچائیں، رب کے سامنے جھک جائیں، آج، ابھی، اسی لمحے۔ ناظرین کرام، یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ ایک عظیم داستان کی شروعات ہے۔ اگلی قسط میں ہم جا رہے ہیں اس ہستی کی طرف
جس کی دعا سے کعبہ آباد ہوا، جس کی پیشانی پر سجدے کا نور چمکتا تھا اور جس کی قربانی نے قیامت تک امت مسلمہ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام، بیٹے کا سجدہ، باپ کی قربانی اور رب کی رضا، دل ہلا دینے والا منظر۔ اگلی قسط میں روشنی کے سفر کے ساتھ۔ یا اللہ، ہمیں حضرت لوط جیسے صبر، غیرت اور حق پر قائم رہنے والا بنا دے۔ ہمیں بے حیائی، فحاشی اور ہر گناہ سے دور فرما، ہمارے گھروں کو ایمان سے بھر دے اور ہماری نسلوں کو ہدایت پر چلا دے۔ آمین یا رب العالمین۔